جعلنا مسلما ومقلدا مسلما ومقلدا ومحبا ومؤدبا ومعزما ومطيعا ومطيعا لعباده الذين اصطفى الله نبيا نبيا وصديقا وغوصا ومجددا وبنيا والصلاة والسلام على من يجعل الله لقلوب المؤمنين طبيبا طبيبا ومزكيا ومطهرا ومبشرا ونذيرا وأقامه الله يوم القيامة للمذنبين شفيعا ومعينا وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعلماء ملته وعلماء ملته وطلباء سنته جميعا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث وقال الله تعالى في مقام آخر وذكرهم بأيام الله وقال الله تعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله العظيم ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما زبان خاموش نہ رہے اول تاخر ہر بندہ تین بار کم از کم حضور کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کرے اللہم صلی علی محمد و علی سب کی آواز آئے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و بارک و سلم الصلاة والسلام علیکہ الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب رب العالمين ایک کلام ہے سیدی اعلیٰ حضرت کا جس کے دو تین اشعار پہلے علامہ صاحب آپ کے خطیب صاحب نے بڑے خوبصورت انداز سے پڑھے ہیں لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ آپ احباب نے اس کو حضور نبی پاک علیہ السلام کی آمد کے احسار میں اور اس تاثیر میں آپ نے سماعت نہیں کیا حضور کے وجود کی عظمت کو سامنے رکھتے ہوئے اگر آپ اس کلام کو سنیں نا تو آپ کا سینہ معطر ہو جائے گا ایک بار کہیے سبحان اللہ اور اب یہ تو چونکہ آپ کے مقامی بندے تھے نا میں تو مہمان ہوں تو میں جب آپ کے سامنے پڑھوں گا تو آپ نے ذرا اپنی محبتوں کا اظہار کرنا ہے ہر شخص ایسے اظہار کرے کہ اسے پتہ چل رہا ہے کہ حضور کے وجود کی عظمت کتنی ہے
تو یہ ایک اس میں دو شہر ہیں، ایک تو حضور نبی پاک علیہ السلام کی اختیار اور شان اور عظمت کی بات ہے، دوسرا حضور کے میلاد کی بات ہے۔ دو شہر میں نے پڑھتے ہیں اور کلام کیا ہے ذرا سماعت فرمائیے گا، ایک لفظ آپ، لیکن میں یہ چاہوں گا کہ جب تمہارے لیے کی صدا بلند ہونا تو آپ سب میرے ساتھ مل کر اس صدا کو بلند کریں اور اس کا حصہ بن جائیں۔ سارے اندراج ایک بار ہاتھ کھڑا کر کے کہیے سبحان اللہ۔ جو ہے سال بھر میں آپ کی چند محفلیں ہوتی ہیں، تو ان محفلوں کو ذرا حشاش بشاش کر پورے شرع صدر کے ساتھ سینہ کھول کر محمد مصطفیٰ کی شان کو سماعت کیا کریں۔ جو یہاں بیٹھ کر بیان کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ کوئی ماد اللہ آپ کو کوئی دین کا غلط راستہ نہیں بتا رہے ہوتے، قرآن و سنت کی سوغات آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ توجہ ہے نا، اس لیے آپ نے اس ساری توجہ کو بالکل اپنے جتنے بھی دنیاوی سب آپ نے اتنے کام کرنے ہیں نا، ان سارے کاموں سے نکل کر کے محمد مصطفیٰ کی روحانی دسترخوان پہ آ جائیے۔ توجہ فرمائیے گا، میرے امام کہتے ہیں زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان، تمہارے لیے سمجھ آ رہی ہے زمین و زمان۔